वेदों, पंडितों, सन्यासियों, महाराजों और ज्योतिषियों के दबे हुए सीनों के राज, उनके सदरी ब्याजी कलमी नुस्खाजात आपकी खिदमत में पेश किए जा रहे हैं। सर से लेकर पाँव तक तमाम अमराज का जड़ी बूटियों से इलाज मुमकिन बनाया गया है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो की बरवकत आपको इत्तला मिल सके। दोस्तों, आज जो नुस्खा मैं आपके लिए ला रहा हूँ ये हिचकी के इलाज के बारे में है कि हिचकी जो है उससे आदमी को कितनी तकलीफ़ होती है और उसके बाद उसके इलाज के लिए बंदे को क्या करना चाहिए। दोस्तों, हिचकी जो है वो बाज़ औक़ात बैठे बैठे आना शुरू हो जाती है, जो अक्सर ज़्यादा देर तक बरकरार रहे तो परेशानी और बेचैनी का बाइस बनती है, जिसकी वजह से काम करने की सलाहियत भी मुतासर होती है। हिचकी उस वक़्त शुरू होती है जब इंसान के पेट और सीने के दरमियान अज़ा, जिसे डायाफ्राम कहते हैं, सिकुड़ जाते हैं और हिचकी की आवाज़ पैदा होना शुरू हो जाती है। आमतौर पर हिचकियाँ कुछ मिनटों के लिए निशाना बनाती हैं, लेकिन कुछ अफराद में हिचकियों का दौरानिया कई घंटों और कई दिनों तक बढ़ सकता है। मुख्तलिफ़ अफराद में हिचकियाँ शुरू होने की वजूहात एक जैसी नहीं होती। बाज़ अफराद को सिर्फ़ एक वजह से हिचकी आती है, जबकि मुतअद्दिद अफराद को कई वजूहात की बुनियाद पर हिचकी शुरू हो जाती है। मैदे के अमराज, जिन लोगों को मैदे के अमराज हों उनको भी हिचकी का सामना करना पड़ता है। जब मैदा में बनने वाला एसिड खुराक की नाली में दाखिल होता है तो हिचकियों का सामना करना पड़ता है और इससे बदतरीन हिचकियाँ शुरू हो जाती हैं जो कई घंटों तक जारी रहती हैं। मैदे में बनने वाले एसिड से छुटकारा पाने के लिए मुरब्बा भी जो है उसका इस्तेमाल बेहतर रहता है। तंबाकू नोशी के हवाले से न सिर्फ फेफड़ों की बीमारियों के ख़तरात बढ़ते हैं, बल्कि इससे अफराद में हिचकियों का इम्कान भी बढ़ जाता है। जज्बाती कैफियत में जज्बाती तनाव, जोश खरोश के बढ़ने से दिल की हरकत में तेज़ी आती है और इससे भी हिचकियाँ शुरू हो जाती हैं। मसालेदार खाने की वजह से भी हिचकियाँ शुरू हो जाती हैं। अल्कोहल और कार्बोनेट ड्रिंक के इस्तेमाल से जो हिचकियाँ हैं वो आना शुरू हो जाती हैं। हिचकियों की और भी वजूहात हो सकती हैं, मसलन बहुत ज़्यादा ठंडा या गर्म खाना खाना, माहौल के दर्जा हरारत में अचानक तब्दीली, बहुत ज़्यादा हवा निकलना, च्यूइंग दबाने के चबाने के दौरान सांस लेना। इसके साथ साथ कुछ चीज़ें हिचकियाँ शुरू होने के ख़तरात भी बढ़ जाते हैं। ये ख़तरात तब बढ़ते हैं कि जब बहुत ज़्यादा ज़हनी जज्बाती दबाव का शिकार हों या आपको इज़्तिराब का सामना है, सर्जरी करवाई हो। सर्जरी में ख़ास तौर पर पेट के जो है सर्जरी वो ज़्यादा हिचकी का सबब बन सकती है। ज़्यादातर केसेस में हिचकी ख़तरनाक साबित नहीं होती, ताहम लंबे अरसे तक अगर ये हिचकी जारी रहे तो ज़िंदगी को मुतासर कर सकती है। अगर 2 दिन के बाद हिचकियाँ ख़त्म ना हो तो फिर आपको इसकी तरफ जो है वो ज़्यादा तवज्जो के साथ जो है वो एहतियात करनी चाहिए। हिचकी का देसी इलाज, हिचकी को ख़त्म करने के लिए बहुत से इलाज तजवीज़ किए जाते हैं। आमतौर पर थोड़ी देर बाद हिचकी खुद ब खुद ही ख़त्म हो जाती है, ताहम अगर कुछ मिनटों के लिए बरकरार रहे तो बेचैनी में इजाफ़ा हो सकता है। हिफाजती तदाबीर में टिशू से पानी पीना, टिशू की तह
پانی کے گلاس یا کپ میں بچھائیں اور پھر پانی کو ٹیشو کے ذریعے پئیں تو اس سے بھی پیٹ کے پردے کو پانی کھینچنے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور جس کے بعد ہچکیوں کے مسلز کو سکون ملتا ہے اور ہچکی سے چھٹکارا مل سکتا ہے۔ سانس کو روکنے سے بھی اگر آپ جو ہے وہ لمبی سانس روکیں جس کی وجہ سے پھیپھڑے میں کاربن ڈائی آکسائڈ جمع ہو اور اس وجہ سے بھی ہچکی ختم ہو جاتی ہے۔ سرکے کے استعمال سے بھی اگر ہچکی شروع ہو جائے تو 1 چمچ سرکہ پیا جائے اور کھٹے ذائقے سے بھی ہچکی رک جاتی ہے۔ کاغذی تھیلے میں سانس لینا، گھر پر کاغذ کا چھوٹا سا بیگ بنائیں یا پھر بازار سے خرید لیں۔ ہچکی آنے کی صورت میں اس بیگ میں اپنا منہ داخل کر کے لمبی سانس لیں۔ اس بیگ کی گہری سانس لینے سے خون میں کاربن ڈائی آکسائڈ کی مقدار بڑھ جاتی ہے اور جس کی وجہ سے پیٹ کے پردے کی گہرائی میں آکسیجن سے لینا پڑتی ہے، اس وجہ سے بھی ہچکیاں رکنے کا امکان بڑھ جاتا ہے۔ ٹھنڈے پانی کا استعمال، اس سے بھی ہچکی جو ہے وہ رک جاتی ہے۔ میٹھے کا استعمال، کچھ میٹھا کھانے سے بھی ہچکی ختم ہو جاتی ہے۔ چاکلیٹ پاؤڈر کھانے سے بھی ہچکی رک جاتی ہے۔ شہد کا استعمال، پانی کو چبائیں، ان چیزوں سے بھی ہچکی رک جاتی ہے۔ لیکن دوستو، آج جو میں آپ کے لیے نسخہ لایا ہوں یہ انتہائی مجرب اور صدری نسخہ جات میں سے ہے۔ اس کے استعمال سے ہچکی جو ہے وہ رک جاتی ہے۔ تخم ہالوں 1 تولہ کو لے کر 1 سیر پانی میں اچھے طریقے سے جوش دیں۔ جب آدھا پاؤ پانی رہ جائے تو اس کو اتار کر کپڑے سے چھان کر صاف کر لیں اور 4 تولہ 2 گھنٹے کے بعد مریض کو پلائیں تو اس کو ہچکی والے مریض کو شفا مل جاتی ہے اور ہچکی فوری طور پر بند ہو جاتی ہے۔ دوستو، یہ صدری نسخہ جات جو ہیں یہ آپ کے لیے لائے جاتے ہیں، بڑی محنت کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش کیے جاتے ہیں۔ ان کی قدر کریں۔ یہ نسخہ جات حکماء کے مطب کے لیے زینت ہے اور جو لوگ میری بات کو سن رہے ہیں ان کے لیے یہ خزانہ ہے۔ اس میں کسی قسم کا کوئی اسٹیرائڈ وغیرہ نہیں ہے، کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ اس کو بنائیں اور جو بھی بندہ بیمار ہو، ہچکی جس کو آ رہی ہو، اس کو بیان کی گئی ترکیب کے مطابق آپ جو ہے وہ استعمال کروائیں، آپ کا مریض ٹھیک ہو جائے گا۔ دوستو، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی بروقت آپ کو اطلاع مل سکے۔ ہو سکے تو میرے چینل کو جہاں تک آپ پہنچا سکتے ہیں شیئر کریں، دوسروں تک پہنچائیں تاکہ ان طبی قیمتی نسخہ جات سے آپ کو اور دوسرے احباب کو فائدہ ہو سکے اور بنا کے ان کو رکھیں تاکہ آنے والی مصیبت کا کوئی پتہ نہیں ہوتا۔ جب یہ گھر میں بنی پڑی ہوگی اور اس کے اوپر لیبل لگا کے رکھ چھوڑیں، جو ہی کہیں ہچکی ہو، ہچکی کا مرض لگ جائے تو یہ دوائی استعمال کرنے سے بندہ بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے۔ دوستو، انتہائی محنت کے ساتھ بغیر مبالغہ آرائی کے آپ لوگوں کے پاس یہ نسخہ جات لائے جاتے ہیں۔ آپ لوگ ان کو دوسروں تک پہنچائیں، جہاں تک ہو سکے۔ یہ خدمت خلق ہے، جہاں تک ہو سکے آپ ان لوگوں تک پہنچائیں تاکہ ہر خاص و عام کے یہ کام آ سکیں۔ کوشش کریں کہ یہ جو پنساری سے دوائی لینی ہے یہ وہ قابل اعتماد ہو تاکہ اس کے قابل اعتماد ہونے کی وجہ سے وہ اچھی دوائی دے گا، خالص دوائی دے گا، کیونکہ آج کل دوائیاں بھی کچھ 2 نمبری میں آ جاتی ہیں، کچھ آرٹیفیشل دوائیاں بکنا شروع ہو گئی ہیں جس سے آرام آنے کی بجائے الٹا نقصان ہوتا ہے۔ اس لیے مستند بندے سے دوائیاں خریدیں، جڑی بوٹیاں خریدیں اور اپنے استعمال میں لائیں تاکہ الٹا
فائدہ ہونے کی بجائے الٹا نقصان ہونا شروع ہو جائے تو وہ بھی صحت کے لیے ٹھیک نہیں ہے اور پریشانی کا باعث بن سکتا ہے۔ لہٰذا کوشش کریں چیز اچھی ہو جس سے آپ کو آرام آ جائے۔